بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. آج آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں پھر سے ایک ویب سائٹ جہاں پہ آپ ایزیلی جو ہے وہ ارن بھی کر سکتے ہیں, اور آپ چاہیں تو اپنا چینل یوٹیوب کا اور اپنی ویب سائٹ کو پروموٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ ایک ایڈورٹائزنگ ویب سائٹ ہے, یہاں پہ لوگ اپنے ایڈورٹائز دیتے ہیں اور اس کے ذریعے سے اپنا جو ہے وہ ریونیو جنریٹ کرواتے ہیں. آپ چاہیں تو اس پہ اپنی پروموشن نہ کروائیں, آپ ڈائریکٹ بھی اس پہ ارننگ کر سکتے ہیں. آئیں کیسے کام کرتے ہیں یہ دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے آپ یہاں پہ لاگ ان پہ کلک کیجیے, لاگ ان پہ جو ہے یہاں سائن اپ پہ کریں, اور اس کے بعد یوزر نیم اپنا رکھیں گے, کوئی بھی ای میل ایڈریس اپنا لے لیں, پاس ورڈ اپنا کریٹ کر لیں, اور یہاں پہ چیک مارک کر کے اس کو سائن اپ کر لیں. آپ چاہیں تو گوگل سے بھی ڈائریکٹ اپنا جو ہے وہ اکاؤنٹ یہاں پہ کریٹ کر سکتے ہیں. اچھا, اس طرح کا اس کا انٹرفیس آئے گا, اور یہاں پہ آپ کے پاس کچھ ویڈیوز اور ایڈس آئے کریں گے ڈیلی, وہ آپ کو واچ کرنی پڑیں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ سب سے زیادہ جو ارننگ کا میتھڈ ہے وہ ہے ایکسٹینشن کے ذریعے. ٹھیک ہے, ہم ایکسٹینشن انسٹال کر لیتے ہیں. ایکسٹینشن کے لیے آپ لیپ ٹاپ پہ اس کو اوپن کر لیں یا اپنے کمپیوٹر پہ اوپن کر لیں تو وہاں پہ ایزیلی ورک ہو جائے گا. یہ بلو کلر سے جو لکھا ہوا یہ ایکسٹینشن ہے, اس پہ آپ کلک کر دیں. تو اس کے بعد آپ کوئی سے براؤزر پہ یوز کر سکتے ہیں, میں نے جو ہے وہ بریو جو ہے براؤزر وہ یوز کیا ہوا ہے. آپ چاہیں تو کروم کر لیں, فائر فاکس کر لیں, کوئی سا بھی کر سکتے ہیں. تو میں نے اس پہ کلک کر دیا, بلو سے لکھا ہوا تھا ایڈ ٹو بریو, تو اس کے بعد اس پہ ایڈ ایکسٹینشن پہ کلک کر دیا. ود ان اے سیکنڈ یہ ورک ہو جائے گا, اور یہ آپ سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں اس کی جو ہے وہ لوڈنگ شروع ہو گئی ہے, یہ انسٹال ہو گیا. اب ہم جب اس ویب سائٹ کو اوپن کریں گے تو سائٹ پہ ہمارے پاس جو ہے اس طرح سے آپشن آئے گا ایکسٹینشن کا, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے کنگریچولیشنس دا ایکسٹینشن از انسٹال. ٹھیک ہے, انسٹال ہو گیا. اب میں یہاں پہ کلک کروں گی اور اس کو پن پہ کلک کر دیا. پن پہ کلک کرنے سے کیا ہوتا ہے, نوٹیفیکیشن آتے ہیں. تو یہ دیکھیں ہمارے پاس آپشن آ رہا ہے کہ میں ویب سائٹ وزٹ کروں تو اتنے سیکنڈ میں مجھے اتنے اماؤنٹ ملے گی. اس کے علاوہ میرے پاس ویڈیوز کا آپشن آ رہا ہے کہ مجھے اتنے سیکنڈ واچ کروں گی تو اتنے ڈالر میرے بنیں گے. تو اس طرح سے میں نے پہلے پہ کلک کر دیا, یا ٹائمر دیکھیں آپ نیچے آ رہا ہے, یہ ٹائم کمپلیٹ ہو جائے گا, کیپچا آ جائے گا. کبھی کبھی کیپچا آتا ہے, کبھی نہیں بھی آتا. ٹھیک ہے, تو میں کیپچا پہ کلک کر دوں گی. کیپچا پہ کلک کرنے کے بعد صحیح آپشن پہ تو یہ ہمارا وزٹ کمپلیٹ ہو جائے گا اور ہمارے ڈالر جو ہے وہ ایڈ ہو جائیں گے. وڈرا کے لیے آپ لوگ جو ہیں اس کے پروفائل پہ کلک کریں گے تو نیچے آپ کے پاس آپشن آ رہا ہے یہاں پہ وڈرا فنڈس. وڈرا فنڈس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کے پاس فور آپشن ہے, پے ایل ہے, ویب منی ہے, فوسٹ پے ہے, اس کے علاوہ ایک رشین کوئی ان کا والیٹ ہے. تو سب سے بہترین جو ہے وہ پے ایل ہے. پے ایل میں کس طرح سے آپ کو اکاؤنٹ بنانا ہے, کس طرح سے آپ لوگ اپنے جیس کیش یا ایزی پیسہ میں اماؤنٹ ٹرانسفر کر سکتے ہیں, سارا میتھڈ اس چینل پہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس پہ جو ہے صرف آپ کے پاس 0.03 بھی ہوں گے تو آپ وڈرا کر سکتے ہیں. زیادہ کوئی لمٹ نہیں کہ $1 $2 کر کے ہی آپ وڈرا کریں, اور بہت سی ویب سائٹس اور اپلیکیشن ایسی ہیں جو وڈرا دیتی بھی نہیں ہے, لیکن یہ بہت اچھی ویب سائٹ ہے. اس میں ایزیلی جو ہے 0.03 کے بعد آپ لوگ وڈرا کرا سکتے ہیں. میں پیر پہ آپ کو وڈرا کر کے بتا دیتی ہوں. پیر پہ میں نے کلک کیا, پیر پہ جو ہے اس کا جو نمبر ہوتا ہے وہ میں نے ایڈ کر دیا ہے یہاں پر. نمبر ایڈ کرنے کے بعد جو بھی اماؤنٹ ہے آپ کے پاس 0.03 سے ابو تو آپ وہ جو ہے وڈرا کرا سکتے ہیں. یہاں پہ میں کنٹینیو کر دیتی ہوں اور کچھ ہی سیکنڈ میں آپ کے پاس آ جائے گا کہ آپ کے جو ٹرانسفر ہے وہ سکسیزفلی کریٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, کچھ منٹس کا ٹائم لگے گا اور اس کے بعد آپ کے جو اماؤنٹ ہے وہ آپ کے جو اکاؤنٹ پیر کے اکاؤنٹ میں آ جائے گی. میں اسے پہلے بھی وڈرا لے چکی ہوں. پہلے میرے پاس جو میں نے اسٹارٹ کیا تھا, میں نے چیک کرنے کے لیے 0.06 کا ٹرانسفر کیا تھا. اس کے بعد اس پہ میرا سکسیس آ رہا ہے, وہ کمپلیٹلی مجھے مل چکا تھا, اور ابھی بھی سیکنڈ بھی میرا کمپلیٹ ہو گیا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ ریفرل کانٹیسٹ بھی ہوتا رہتا ہے. آپ یہاں پہ کلک کریں تو یہاں پہ لکھا ہوا آ رہا ہے کہ آپ کو $100 تک بھی مل سکتے ہیں ریفرل کانٹیسٹ میں اگر آپ پارٹیسپیٹ کریں گے, یعنی جتنے سے جتنے آپ جو ہے ریفرل لے کر آئیں گے تو اس کے بعد آپ کو جو ہے یہاں پر آپ کا چانس بنے گا کانٹیسٹ کے لیے. اور اس کے بعد 15 اگست سے جو ہے اور کانٹیسٹ اسٹارٹ ہو چکا ہے, 15 سپتمبر کو یہ اینڈ ہو جائے گا. تو آپ اس میں اپنا جو ہے جتنی کوشش کریں کہ اپنے ریفرل لائیں تاکہ یہاں پہ آپ لوگ پارٹیسپیٹ کر سکیں اور اس کانٹیسٹ میں آپ کا چانس بن سکے.